अस्सलाम वालेकुम। अब से चंद घंटे पहले कराची प्रेस क्लब में डॉक्टर्स ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कराची के डॉक्टर्स ने प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से और उलमाए कराम से उन्होंने ये मुतालबा किया, बड़े वाशगाफ अल्फाज में ये डिमांड किया कि माह रमज़ान के मुक़द्दस महीने में मसाजिद को तरावी के लिए खोलने का जो फ़ैसला वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने किया है और जो सदर पाकिस्तान ने जो SOP सेटल किए हैं उलमाए कराम के साथ, ये फ़ैसले पे नज़र सानी करने की, इस पर रिव्यू करने की ज़रूरत है। बिकॉज़ ये फ़ैसला जो है वो साइंसी एतबार से, मंतक के एतबार से बिल्कुल ये स्टैंड नहीं करता। डॉक्टर्स का कहना ये है कि कोरोना वायरस और इसकी वबा के ख़िलाफ़ जो जंग है, जो बैटल ग्राउंड है, उसकी पहली सफ़ों के अंदर, उसकी जो फ्रंट लाइन्स हैं, उसमें पाकिस्तान के डॉक्टर्स, पाकिस्तान की नर्सें, पाकिस्तान का पैरामेडिकल स्टाफ, पाकिस्तान की जो हेल्थ इस्टेब्लिशमेंट है, वो लोग खड़े हैं। कई डॉक्टर्स जो हैं दर्जनों के हिसाब से 100 से ज़्यादा डॉक्टर्स बीमार हो चुके हैं, कुछ डॉक्टर्स की डेथ भी हो चुकी है। और डॉक्टर्स का ख्याल है कि प्राइम मिनिस्टर का ये कहना बात में तो बड़ी वज़न लगती है कि अगर कोई मस्जिद जो है वो इन SOPs की खिलाफ वर्जी करेगी तो उस मस्जिद को बंद कर दिया जाएगा, लेकिन दर हकीकत इसमें कोई वज़न नहीं है। और जब तक ये बात हुकूमत तक पहुँचेगी, हुकूमत किसी मस्जिद को बंद करने के बारे में सोचेगी, उतनी देर तक पाकिस्तान को और पाकिस्तान की आबादी को बहुत नुकसान जो है वो पहुँच चुका होगा। डॉक्टर्स के इस मुतालबे में बड़ी जान है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब को अपने इस फ़ैसले पे, हुकूमत के इस फ़ैसले पे शदीद फ़ौरी तौर पर नज़र सानी करने की ज़रूरत है, ताकि एक दुरुस्त एक जो स्मार्ट लॉकडाउन के हवाले से एक दुरुस्त, एक मंतकी, एक लॉजिकल, एक दुरुस्त और सही फ़ैसला जो है वो किया जा सके। प्राइम मिनिस्टर के करीब जो लोग हैं इस्लामाबाद में, बहुत से जो लोग हैं, उनका ये कहना है कि प्राइम मिनिस्टर ज़ाती तौर पर यह समझते हैं कि फ़ैसला दुरुस्त नहीं है, लेकिन चूँकि प्रेसिडेंट आरिफ अलवी ने चंद दिन पहले उलमाए कराम के साथ जो बैठक की, उसके नतीजे में जो 20 नुकाती SOPs पे उन्होंने एग्रीमेंट कर लिया, इसलिए अब प्राइम मिनिस्टर के हाथ जो हैं वो बंधे हुए हैं और प्राइम मिनिस्टर को इस फैसले के लिए जो है प्राइम मिनिस्टर को इसका पाबंद होना पड़ा है। इस आर्गूमेंट में कोई वज़न नहीं है। पाकिस्तान का निज़ामी हुकूमत और इसका इंतज़ामी ढांचा, ये जो पार्लिमानी निज़ाम है, ये दर हकीकत प्राइम मिनिस्टर के गिर्द घूमता है। पाकिस्तान के निज़ामी हुकूमत में जहाँ डॉक्टर आरिफ अलवी बहुत बाशऊर शख्स हैं, पढ़े लिखे हैं, बड़े समझदार हैं, उनकी बड़ी सियासी जद्दोजहद है, लेकिन हकीकत यह है कि कोई ज़िम्मेदारी प्रेसिडेंट के ऑफ़िस की नहीं बनती है। प्रेसिडेंट के ऑफ़िस की पाकिस्तान के निज़ामी हुकूमत में वही अहमियत है इस वक्त कम अज़ कम, जब तक आप इस निज़ाम को चेंज नहीं करते, इसके सिस्टम ऑफ इलेक्शन को चेंज नहीं करते, इसमें चुनाव के तरीक़ेकार को नहीं बदलते, इस पूरे सिस्टम को बदलते नहीं हैं, इस ढांचे को, तो प्रेसिडेंट की इसमें वही यानी सिचुएशन है, वही उनकी सिचुएशन है, उनकी प्लेसमेंट वही है जो बरतानिया में क्वीन की है। क्वीन एग्जीक्यूटिव डिसीजन मेकिंग नहीं करती। पाकिस्तान के निज़ाम हुकूमत में तमाम तर ज़िम्मेदारी प्राइम मिनिस्टर पे, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान पे आती है। कोरोना वायरस और पेंडेमिक से निपटने में कोई भी जो अहम फ़ैसला है, जिसकी इम्प्लिकेशंस हों, जिसके असरात हों, जिसके नताइज निकलें, वो फ़ैसला प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान नहीं कर सकते। वो फ़ैसला तो फिर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ही को करना है और उसके नताइज की ज़िम्मेदारी भी लेनी है। और अगर प्राइम मिनिस्टर ये समझते हैं कि ये फ़ैसला जो है, इसकी लॉजिक और इसकी मंतक जो है ये सही नहीं है, तो फिर प्राइम मिनिस्टर को फ़ौरी तौर पे इस फ़ैसले को रिव्यू करना चाहिए 24 घंटे के अंदर अंदर। अब प्रेसिडेंट ने जो फ़ैसला किया है उलमाए कराम के साथ, वो भी बहुत अजीब व गरीब है। अगर इस किस्म का फ़ैसला कोई ऐसा प्रेसिडेंट करता जैसे ममनून हुसैन थे, जो एक कारोबारी शख्सियत रहे हैं, जिसने कोई लिबरल साइंसेस पढ़े हों, जिसने कोई LLB की डिग्री ले ली हो 20-30 साल पहले, तो फिर भी कोई बंदा यानी बात समझ में आती है। प्रेसिडेंट आरिफ अलवी ना सिर्फ एक डॉक्टर हैं, बल्कि एक ऐसे डॉक्टर और फिजिशियन हैं, डेंटिस्ट हैं, जिन्होंने सारी उम्र प्रैक्टिस की है मेडिकल साइंस की। उनको अच्छी तरह से मालूम है कि मसाजिद के हवाले से जो SOP पे एग्रीमेंट किया गया है, ये तो सिर्फ एक दिखाने के SOP हैं, ये सेरेमोनियल SOP हैं। प्रैक्टिकली तौर पर इन SOP पे कोई अमल दरामद नहीं हो सकता। पाकिस्तान में 3 लाख से 4 लाख के करीब मसाजिद हैं। किसी सेंट्रल गवर्नमेंट को, किसी प्रोविंशियल अथॉरिटी को, किसी प्रोविंशियल गवर्नमेंट को ये पता भी नहीं है कि ये 3 से 4 लाख मसाजिद जो हैं ये कहाँ कहाँ लोकेटेड हैं, इनकी जोग्राफिकल लोकेशन क्या है, इनको कौन मैनेज करता है, इनको कौन कंट्रोल करता है, इन्हें कौन लीड करता है, वहाँ मामलात क्या हैं। और ये कहना कि यहाँ पर ये जो 20 नुकाती SOP हैं, इस पर कोई इम्प्लीमेंटेशन हो सकेगी, इसको कोई मॉनिटर कर सकेगा, ये तो सिर्फ कहने की बात है। डॉक्टर्स बिल्कुल सही कह रहे हैं, इस पर कोई अमल दरामद नहीं हो सकेगा। और फिर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कैसे उलमा के साथ ये एग्री कर लिया? होना तो ये चाहिए था कि डॉक्टर आरिफ अलवी को पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन करते, वो तो फिर ये था कि डॉक्टर आरिफ अलवी जो हैं वो उलमा कराम के डेलीगेशन को बिठाते
NDMA کی ٹیم کو بلا لیتے, ڈاکٹرز کو بلا لیتے, ڈاکٹر ظفر مرزا اور ان کی ٹیم کو بلا لیتے, کچھ ایکیڈیمک ٹاپ پروفیسرز اور جو ایپیڈیمیولوجسٹ ہیں ان کو بلا لیتے, دنیا بھر کا ڈیٹا جو ہے علماء کرام کے سامنے رکھتے, اور علماء کرام جو پریس کانفرنس کر کے دھمکیاں لگاتے پھر رہے ہیں ان کو سمجھایا جاتا. اس وقت سچویشن یہ ہے, فیکٹس کیا ہے کہ 1,80,000 سے زیادہ اموات ہو چکی ہیں, 25 سے 26 لاکھ لوگ جو ہیں ان کے ڈائگنوز کیسز ہیں, صرف 40,000 سے زیادہ لوگ امریکہ جیسی انتہائی سائنٹیفکلی آرگنائز ویل مینج سوسائٹی میں ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے. خود پاکستان میں اب 200 سے زیادہ ڈیتھس ہو چکی ہیں, اور ہم پاکستان میں بڑے لکی ہیں, اللہ کا بڑا شکر ہے. شاید پاکستان کی پاپولیشن جو ہے وہ بہت زیادہ ینگ ہے, شاید پاکستان میں چونکہ بہت بڑی تعداد میں پاکستان کی آبادی 70-75% آبادی کی عمر جو ہے وہ 35 برس سے کم ہے, ایک یہ وجہ ہے. پاکستان میں شاید یہ ہے کہ پوائنٹس آف کانٹیکٹ انٹرنیشنل کم تھے, شاید یہ وجہ ہے. شاید پاکستان میں کلوروکوئن کا ایکسپوجر بہت زیادہ تھا, اینٹی ملیریل ڈرگس کا, شاید یہ وجہ ہے, یا کوئی اور ایک ایسی سائنٹیفک وجہ ہے جسے ابھی ہم ٹھیک طرح سے نہیں سمجھ سکے. لیکن خود پرائم منسٹر آف پاکستان اور NDMA کی ٹیم اور ڈاکٹر ظفر مرزا بار بار یہ کہہ رہے ہیں, گزشتہ ایک ہفتے میں کئی دفعہ یہ انہوں نے کہا, اور ڈاکٹر ظفر مرزا نے تو آج بھی یہ کہا ہے. آج کے دن میں ان کا نہ صرف ٹیلی ویژن پہ ان کا یہ بیان سامنے آیا, تمام اخبارات میں بیان ان کا چھپا ہے کہ اگلے 3-4 ہفتے جو ہیں وہ پاکستان کے لیے کرٹیکل ہے. پرائم منسٹر خود بھی بات چیز کہہ چکے ہیں. تو کیا پرائم منسٹر یہ بات کہہ کے بھول گئے ہیں, یا پرائم منسٹر کو اپنی بات خود ہی یاد نہیں ہے؟ کیا پرائم منسٹر کو ڈاکٹر ظفر مرزا کو ویسے ہی چھوڑا ہوا ہے؟ کیا ڈاکٹر ظفر مرزا جو پرائم منسٹر کے پوائنٹ مین ہیں, کیا وہ صحیح نہیں کہہ رہے ہیں؟ کیا وہ جھوٹ بول رہے ہیں؟ کیا یہ باتیں ایسے ہی از راہ مذاق کی جا رہی ہیں؟ کیا ان باتوں کی کوئی سیریسنس نہیں ہے؟ تو اگر یہ باتیں سیریس ہیں, اگر ان باتوں کی کوئی سائنٹیفک فیکٹ بیسس ہے ان کا, تو پھر کس طرح سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 3 سے 4 لاکھ مساجد جو ہیں وہ ماہ رمضان کے اندر تراویحوں کے لیے کھلی ہوں گی؟ 3 سے 4 لاکھ مساجد کا مطلب ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ کروڑ سے زیادہ آدمی شام کو ان مساجد میں جائے گا, گھر سے نکلے گا, مساجد میں ایک دوسرے کے لوگ قریب ہوں گے, کوئی SOP پہ عمل نہیں ہو سکے گا. اس کا تو مطلب یہ ہے اللہ کے رسول نے, حضور نے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ کہا تھا کہ پیاز اگر کھایا ہوا ہو اور منہ سے بدبو آ رہی ہو تو آپ مسجد میں نہ جائیں. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنی زندگی کے اندر حضرت بلال جو مؤذن تھے, ان کو کہا گیا جب بارش تھی, طوفان تھا, ٹھنڈ تھی, کہ لوگ گھر سے جو ہے نماز پڑھ لیں. تو پھر آپ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اگر منہ میں بدبو ہو, پیاز کی بدبو ہو, تو آپ مسجد میں نہ جائیں؟ تو پھر آپ اسے کہتے ہیں منہ میں آپ کے یا سانس میں آپ کے وائرس ہے, آپ کو پتہ نہیں ہے, ایسمپٹومیٹک ہے, اور آپ مسجد میں جائیں اور لوگوں کو بیمار کر دیں اور پورے ملک میں اسے پھیلا دیں. یہ چیز جو ہے یہ سمجھنے والی ہے. اسلام, ہمارا مذہب جو ہے ریشنل ہے, منطقی ہے, سائنٹیفک ہے. ہم بار بار یہ بات دہراتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ ہمارا مذہب ریشنل ہے, منطقی ہے, وہ جو ہے لاجک کے خلاف نہیں ہے. تو پھر کیوں ہم ان لاجیکل باتوں کو مذہب کے سہارے سے آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ یہاں کوئی کلاس انٹرسٹ ہو سکتا ہے, یہاں کسی گروپ کا ذاتی انٹرسٹ ہو سکتا ہے, یہ مذہب کا معاملہ نہیں ہے. اب اس پہ بھی دیکھ لیں کہ جو سرنڈر کیا ہے پرائم منسٹر عمران خان کی حکومت نے اور پریزیڈنٹ عارف الوی نے, بلکہ پرائم منسٹر عمران خان ہی کا یہ سرنڈر بنے گا, عارف الوی کا تو سرنڈر بنے گا ہی نہیں. یہ سرنڈر بالکل ہی اننیسیسری ہے. اس ملک میں حکومت ہو یا اپوزیشن ہو یا میڈیا ہو, ہمیشہ سے ڈرتے ہیں مذہب کے بارے میں کوئی بھی نیشنل بات کرنے سے. لیکن اس وقت تو حقیقت یہ ہے کہ سعودی عرب کی حکومت کو دیکھ لیں, ابو دھابی کو دیکھ لیں, دبئی کو دیکھ لیں, عمان کو دیکھ لیں, کویت کو دیکھ لیں, دوحہ قطر کو دیکھ لیں, ترکی کو دیکھ لیں, موراکو کو دیکھ لیں, 20, 15, 16, 17 جو کی مسلم ممالک ہیں, انڈونیشیا کو دیکھ لیں, ملیشیا کو دیکھ لیں, سب ایک ریشنل ڈیسیژن میکنگ کر رہے ہیں, مکمل یا سمارٹ لاک ڈاؤنس کر رہے ہیں. اور جب ہم سمارٹ لاک ڈاؤن کی بات کرتے ہیں, اس میں 2 پوائنٹس میں کہہ دوں پھر بات ختم کرتا ہوں. دیکھیے, ٹرانسپورٹ کے حوالے سے ایک ٹرک جو کراچی سے سیمنٹ لے کے چلتا ہے یا اناج لے کے چلتا ہے, جس میں ایک ڈرائیور ہے, ایک کنڈکٹر ہے, اس ٹرک کو سٹرکچرلی طور پر آپ کمپیئر نہیں کر سکتے اس منی ویگن سے, اس منی بس سے, یا اس ویگن سے جس کے اندر 15, 20, 18 لوگ جو ہیں وہ ٹھوس کے بھرے گئے ہیں, جو ایک دوسرے کے قریب ہیں, جہاں وہ ایک دوسرے کو انفیکٹ کر سکتے ہیں. مساجد کا سٹرکچرلی وہی سچویشن ہے جس طرح سے ایک مدرسے کی ہے, جس طرح سے ایک اسکول کی ہے, جس طرح سے ایک کالج کی ہے, جس طرح سے ایک شاپنگ مال کی ہے. مساجد یہ کوئی ریلیجس ایشو نہیں ہے. اپنی طرز میں, اپنی نوعیت میں, اپنے ڈھانچے کے اعتبار سے مساجد انفیکشن پھیلانے میں وہی رول پلے کریں گے جو اسکول پلے کرے گا, جو کالج پلے کرے گا, جو مدرسہ پلے کر سکتا ہے, جو ایک شاپنگ مال پلے کر سکتا ہے. اسی لیے دنیا بھر میں یہ جگہیں بند ہیں, اسی لیے یہ پاکستان میں بھی بند ہیں. مساجد کو ماہ رمضان میں تراویح کے لیے کھولنے کا مطلب ہے کہ پھر تو آپ نے جو اسکول کالج کو بند کیا ہوا ہے, جو شاپنگ مال کو بند کیا ہے, جو جمنیزیم کو بند کیا ہے, وہ پھر آپ نے ویسے ہی بند کیا ہوا ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ تو بلیو ہی نہیں کر رہے سوشل ڈسٹینسز کے پورے کانسیپٹ میں. میں سمجھتا ہوں کہ
میڈیا پہ بھی یہ ڈسکشن ہو رہی ہے. جو ڈیمانڈ کیا ہے کراچی کے ڈاکٹرز نے، بالکل انہوں نے بجا ڈیمانڈ کیا ہے پرائم منسٹر پاکستان کو فوری طور پر ایک فرم، ایک ریشنل ریویو کرنا چاہیے، ڈیسیجن کرنا چاہیے، علماء کرام کو بٹھا کر سمجھانا چاہیے. اس کے علاوہ کوئی اور حل ہے نہیں. تھینک یو.